اور دوسری طرف فرمایا کہ جنت کو ڈھک دیا ہے تکلیفوں اور پریشانیوں سے، مشقتوں سے، جس کو آپ کہیے کہ دل پہ جبر کرنا۔ گناہ چھوڑنا یہ خود ایک بہت بڑی اسٹرگل ہے، بڑی محنت ہے، بڑا مجاہدہ ہے۔ مجاہدے کے معنی ہے محنت۔ اگر کوئی نماز نہ پڑھے تو اسے کیا مجاہدہ اور تکلیف، لیکن جو نماز پڑھے گا وہ اس کو بہرحال تکلیف میں آنا پڑے گا۔ جھکنا بھی ہے، سجدے میں بھی جانا ہے، کمر میں درد ہے، گھٹنوں میں درد ہے۔ جب نیک کام کرنے پر آئے گا تو بہرحال اس میں محنت بھی ہے، مجاہدہ بھی ہے۔ تو فرمایا کہ اللہ اور رسول کی خاطر جس نے تکلیفیں اٹھائیں، یہاں تک کہ اگر آپ زکوٰۃ نکالتے ہیں اور زکوٰۃ نکالنے کی چیزیں رکھتا تو کوئی بھی نہیں۔ کبھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہیں بھی پوری دنیا میں، چاہے مسلمان نماز پڑھے نہ پڑھے، زکوٰۃ کی رقم نہ اپنے اوپر استعمال کرتا ہے نہ اپنے بچوں پہ کرتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ میری جیب میں ہے یا میرے گھر میں ہے، میرے بینک میں، جہاں بھی ہے۔ زکوٰۃ کی رقم ہر مومن اور مسلمان نکالتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ تاجر ہی نکالیں۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی، جن کے پاس زیور ہے، سونا ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ زکوٰۃ نکالنا اللہ کا حکم ہے کہ آپ زکوٰۃ نکالیں، سال میں ایک مرتبہ، وہ بھی پوری امت نہیں، جن لوگوں کے پاس صاحب نصاب ہیں وہ، اور ان کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے، ان پر ہے۔ لیکن جس وقت کوئی زکوٰۃ کی رقم یا زکوٰۃ کی کوئی چیز نکالتا ہے تو دل پہ چھریاں چلتی ہیں کہ یہ اماؤنٹ جو ہے میں دوسری جگہ دے رہا ہوں، مدرسے میں دیں، مسجد میں نہیں بلکہ کسی یتیم کو دیں، بیوہ کو دیں، چیریٹی میں دیں۔ لیکن نکالتے ہوئے نفس کو تکلیف ہوتی ہے کہ اتنی بڑی رقم جو ہے میرے پاس سے نکل کے جا رہی ہے۔ غرض کہ زکوٰۃ ہو، روزہ ہو، حج ہو، عمرہ ہو، نیکی کے کام ہوں، داڑھی رکھنا سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ آپ داڑھی ہی رکھیں تو آپ کو بڑے بڑے پرابلم سے گزرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلی اپوزیشن تو گھر میں ہی بن جاتی ہے کہ یہ کیا کیا، یہ کہاں سے مولوی بن گئے تھے۔ تو بہرحال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے یہ بتا دیا کہ جنت بھی ہے آخرت میں، جہنم بھی ہے، اور اس میں جانے والے جائیں گے لیکن اپنی مرضی سے جائیں گے، اپنی ہی سٹرگل سے جائیں گے، اپنی ہی خوشی سے جائیں گے۔ جنہوں نے اللہ اور رسول کے گویا کہنے کے خلاف کیا، اللہ اور رسول کے حکم کو نہیں مانا، ظاہر ہے کہ انہوں نے جہنم کو سلیکٹ کر لیا اور جنت سے وہ محروم ہو گئے۔ جہنم بھی اور جنت بھی، یہ دونوں ہمارے آپ کے اختیار میں ہیں۔ ہم دنیا میں جو وقت گزار رہے ہیں، یہ دنیا میں جہنم اور جنت کی ہی اصل میں کلاسیں ہم اٹینڈ کر رہے ہیں۔ اگر گناہوں میں لگے ہوئے تو جہنم کی طرف جانا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں سب کو جہنم سے محفوظ فرما دے، اور اگر نیکیوں میں لگیں گے تو جنت کی طرف جائیں گے اور آخر اور جہنم سے بچ جائیں گے۔ بس یہی وہ بات ہے جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں بتائی ہے۔